अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द करन नाज शो। मैं हूं करन नाज। शुक्रगुजार हूं आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ लाए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से क्योंकि रोजाना की बुनियाद पर अहम पेशरफ्त हो रही हैं, अहम डिटेल्स आ रही हैं, उसी हवाले से मैं बात करने जा रही हूँ। लेकिन बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, न्यूज़ चैनल्स की जानिब से भी बात की जा रही है, लेकिन जो नूर मुकद्दम के जराए, नूर मुकद्दम के जो खानदान के लोग हैं, उनके जो वकला हैं, यानी कि उसके वालिद के जो वकला हैं, वो उन बातों की तरदीद कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में क्या खबरें आ रही हैं और घर वालों का मौक़िफ़ क्या है, वो सब कुछ मैं आपको बताने जा रही हूँ। सुबह से हम सुन रहे थे, इनफैक्ट मेरी अपनी भी एक वीडियो मौजूद है जिसमें मैंने आप लोगों को ये बताया था कि जो कि ये शख्स है ज़ाहिर जाफ़र, इसने कन्फेशन कर लिया है, इसने एतराफ़ जुर्म कर लिया है, इसने बता दिया है कि उसी ने ही कत्ल किया था। क्योंकि ये मुख्तलिफ चैनल्स पर भी ये खबर मौजूद थी, मुख्तलिफ ज़राए भी ये खबर दे रहे थे, मुख्तलिफ रिपोर्टर्स की जानिब से भी ये खबर दी जा रही थी, तो मैंने भी आप लोगों को ये खबर पहुंचाई। लेकिन अब जो नूर मुकद्दम के वालिद के वकील ने मुझे बताया है, उसकी डिटेल मैं आपको बताने जा रही हूँ। जहन में रखिएगा ये वाली बात। दूसरी बात ये कि ड्राइवर के हवाले से ये खबरें सामने आ रही हैं कि नूर मुकद्दम के ड्राइवर का बयान सामने आया है। नूर मुकद्दम के ड्राइवर ने अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया है और नूर मुकद्दम के ड्राइवर ने जो कुछ तफसीलात बताई हैं वो ऑब्वियसली केस के रुख को तब्दील करती हैं। केस को मुख्तलिफ पैराए में देखने की जरूरत पड़ जाती है नूर मुकद्दम के वकील की बात सुनने के बाद। नूर मुकद्दम का वकील क्या कहता है, नूर मुकद्दम का ड्राइवर क्या कहता है, पहले उसकी डिटेल सुन लीजिए। नूर मुकद्दम के ड्राइवर के मुताबिक जो मुख्तलिफ चैनल्स कोट कर रहे हैं, जो पुलिस जराए ये इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, क्योंकि अब पुलिस को मना कर दिया गया है कि वो किसी भी टीवी चैनल पर या किसी को भी इंटरव्यू नहीं देंगे स्पेशली इस केस के हवाले से। तो अब पुलिस मंजर आम पर नहीं आ रही है, लेकिन जराए ऑब्वियसली लोगों की बात होती है पुलिस से डिस्कस किया जाता है, तो उनकी तरफ से ही ये कुछ खबरें सामने आ रही थी कि नूर मुकद्दम के ड्राइवर ने बयान दिया है। उसने बताया कि नूर मुकद्दम ने अपने ड्राइवर को रात 10 बजे 18 जुलाई को अपने ड्राइवर को कहा कि तुम 7 लाख रुपए अरेंज करो और घर में किसी को पता नहीं चलना चाहिए, न वालिद को, न फैमिली के किसी और मेंबर को। ड्राइवर ने नूर मुकद्दम से कहा कि मैं इतनी बड़ी रकम कैसे अरेंज करूंगा, तो उसने कहा कैसे भी करो, अरेंज करो, जाओ जाके कोशिश करो कि रकम लेकर आए। अच्छा जी, उसके बाद ड्राइवर ने कहा कि मैं, जो ड्राइवर ने बयान दिया या ड्राइवर का जो स्टेटमेंट है उसके मुताबिक ड्राइवर ने ये कहा कि उसने 3 लाख रुपए अरेंज किए और अगली सुबह नूर के बताए हुए एड्रेस पर वो 3 लाख रुपए देने के लिए पहुंच गया। अच्छा, नूर ने जो एड्रेस बताया था वो वही एड्रेस था जहां पर नूर का मर्डर हुआ है, जहां पर उसकी डेड बॉडी मिली है। नूर का ड्राइवर वहां पर पहुंचता है और पहुंचने के बाद वो 3 लाख रुपए के लिए जब नूर को कॉल करता है तो नूर का फोन बंद जाता है और खानसामा जो है, उस घर में किचन में काम करने वाला, खाना बनाने वाला जो खानसामा है, वो बाहर आता है 3 लाख रुपए लेने के लिए। ऐसा मुख्तलिफ जराए से ये खबरें सामने आ रही थी कि नूर के ड्राइवर ने ये वाला स्टेटमेंट दिया है। अच्छा, खानसामा के हवाले से भी ये खबर आ रही थी सामने मुख्तलिफ जराए से कि जो खानसामा को भी नूर के ड्राइवर ने पहचान लिया है और अब केस का रुख तब्दील हो रहा है कि उसने पैसे क्यों मंगवाए थे, किस वजह से मंगवाए थे, क्या नूर मुकद्दम को ज़ाहिर जाफ़र ब्लैकमेल कर रहा था, क्या कुछ इस तरह की चीजें या कुछ ऐसी वजूहात, या फिर कोई उस्मान मिर्जा टाइप की कोई चीज, क्या कुछ ऐसा उसके पास मौजूद है कि जिसकी वजह से नूर मुकद्दम को पैसे देने पड़ रहे हैं, कुछ ब्लैकमेल होते हुए भारी रकम अदा करनी पड़ रही है, क्या इस तरह की बातें यकीनन मुख्तलिफ लोगों के जहनों में आ रही थी। अब जो मेरी बात हुई है, अब यहाँ तक आपने सुन लिया। इसमें हुआ ये कि खानसामा को जब पुलिस की जो शनाख्त परेड करवाई जाती है, पुलिस की शनाख्त परेड में खानसामा को पहचान लिया नूर मुकद्दम के ड्राइवर ने। अच्छा जी, अब जब मेरी बात हुई है नूर मुकद्दम के वालिद के वकील शाह खावर साहब से, तो सबसे पहला सवाल मैंने उनसे यही पूछा कि सर, ये जो नूर मुकद्दम का ड्राइवर है, इसका, बल्कि नूर मुकद्दम के ड्राइवर के हवाले से नहीं, मैंने सबसे पहले उनसे सवाल पूछा कि इसने कन्फेस कर लिया है, एतराफ़ जुर्म कर लिया है इसने बता दिया कि इसने नूर को कत्ल किया था। तो उन्होंने कहा कि ये खबरें मैंने सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया से सुनी हैं, ये खबरें मुझे मुख्तलिफ ज़राए से सुनने को मिल रही हैं, लेकिन मैं पूरी प्रोसीडिंग्स में, पूरी कार्रवाई में, जो कुछ मजिस्ट्रेट की अदालत में हुआ, मैं तमाम में मौजूद था, लेकिन मेरे पास ऐसी कोई इत्तला नहीं है, मेरे सामने ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ये पहली उन्होंने बात बताई। सेकेंडली उन्होंने फिर ये मजीद बताया, जब मैंने उनसे पूछा कि क्या ड्राइवर ने
کوئی بیان دیا ہے، ڈرائیور نے کچھ خانساماؤں کو، گھر کے ملازمین وغیرہ کو، ظاہر جعفر کے گھر کے ملازمین کو پہچان لیا، تو اس نے کہا جی نہیں، ایسا بھی کچھ نہیں ہوا ہے. یہ میں بات کر رہی ہوں نور مقدم کے والد کے جو وکیل ہیں ان کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ ایسا بھی کچھ نہیں ہوا. پہلی بات یہ یاد رکھیے گا کہ ظاہر جعفر نے اپنے قتل کا، جو اس نے قتل کیا ہے نور مقدم کا، اس نے اس بات کا اعتراف نہیں کیا ہے. ایسا نور مقدم کے والد کے وکیل نے بتایا ہے. انہوں نے اس بات کی تردید کی ہے کہ اس نے قتل کا اعتراف کر لیا ہے، اس نے اعتراف جرم کر لیا ہے. دوسری بات یہ کہ جو خبریں چل رہی ہیں کہ ڈرائیور نے کال کی، ڈرائیور کو نور مقدم نے کال کی، پیسے منگوائے، پیسے اس نے 3 لاکھ روپے ارینج کر کے دیے، اس کے بعد خانسامہ کو بھی پہچان لیا. اس پر بھی شاہ خاور صاحب جو کہ نور مقدم کے وکیل ہیں وہ کہہ رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسا کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہوا ہے، اس طرح کی ڈرائیور کا کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آیا. بلکہ شاہ خاور صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اس طرح کی خبریں پھیلا کر، اس طرح کی چیزیں بتا کر کوشش کی جا رہی ہے کہ کیس کو ڈائیورٹ کر دیا جائے کسی اور طرف، جس سے سیدھا فائدہ حاصل کر سکیں ظاہر جعفر اور ذاکر جعفر. تو اس چیز کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے کیس کو گھمایا پھرایا جا رہا ہے، جھوٹی سچی خبریں اس میں ایڈ آن کی جا رہی ہیں. اب ہمارے پاس تو obviously یہ بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ ہمارے پاس بھی جو اس طرح کی اطلاعات اور جو خبریں آتی ہیں وہ مستند ذرائع سے آتی ہیں، پولیس کی طرف سے آتی ہیں، رپورٹرز کی طرف سے آتی ہیں. اگر پولیس اس کیس میں منوپلی کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اگر پولیس اس کیس کو خراب کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور وہ اس طرح کی جھوٹی خبریں پھیلا رہی ہے، تو پھر تو جو اعلیٰ عہدیداران ہیں پولیس کے، ایس ایس پی صاحب ہو گئے، ڈی آئی جی ہو گئے، محکمہ داخلہ ہو گیا، وزیر اعظم صاحب خود ہو گئے، آپ تمام لوگوں کو چاہیے کہ اس کیس کو دیکھیں، کیونکہ یہ بہت بڑا کیس ہے، یہ بڑا تکلیف دہ کیس ہے. پورے پاکستان کی نظریں اس کیس پر ہیں اور وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ظاہر جعفر جیسا بد کردار آدمی یہ اپنے انجام کو پہنچے. اگر کسی بھی طرح سے اس کیس کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر اس طرح کی خبریں، اس طرح کی باؤنس خبریں پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈرائیور نے بیان دے دیا ہے، ظاہر جعفر نے اعتراف جرم کر لیا ہے، کیس کو آگے پیچھے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ obviously جب تمام لوگوں نے یہ بات سنی ہے کہ اس نے پیسے منگوائے تھے تو بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں مختلف قسم کے خیالات آنا شروع ہو گئے کہ کیا وہ بلیک میل ہو رہی تھی، کیا اس کو ہراساں کیا جا رہا تھا، وہ کسی وجہ سے اس کو پیسے ادا کر رہی تھی یا کیا. تو یہ بہت سارے سوالات تھے جو اٹھنا شروع ہو گئے تھے. جبکہ نور مقدم کے والد کے وکیل نے ان تمام باتوں کو مسترد کر دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں نہ ہی تو اس نے اعتراف جرم کیا ہے، نہ ہی کسی ڈرائیور کا بیان ہوا ہے، اور نہ ہی کسی ڈرائیور نے کوئی اس طرح کی بات کی ہے کہ مجھ سے پیسے مانگے تھے اور میں نے 3 لاکھ روپے ارینج کر کے دے دیے تھے. اور نہ ہی کسی بھی خاندانی ذرائع سے، نہ والد کے نہ والدہ کے، نور مقدم کی بات کر رہی ہوں، نور مقدم کے والد، والدہ یا اس کے امیجیٹ فیملی ریلیشنز یا کسی بھی طرف سے کہیں سے اتنی بڑی 3 لاکھ روپے کی ٹرانزیکشن کے بارے میں بھی کوئی خبر، کوئی اطلاع موجود نہیں ہے. اچھا جی، لاسٹ میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ جو موبائل فون ہے جس کے لیے بار بار پولیس کی طرف سے اس کا ریمانڈ لیا جا رہا تھا، مسلسل 2 بار اس کا 2 دن کا ریمانڈ لیا گیا کہ کسی طرح سے اس کا موبائل فون ریکور کیا جائے. تو اب فائنلی پولیس نے موبائل فون ریکور کر لیا ہے اور موبائل فون کو فورینزک کے لیے بھیج دیا گیا ہے. فورینزک کے بعد بہت سے اہم انکشافات یقیناً موبائل فون کے ذریعے بھی ہوں گے کہ اب کیا ایسا کچھ وجہ قتل ہے جس کی وجہ سے نور مقدم کو اس بے دردی کے ساتھ مار دیا گیا. سی سی ٹی وی فوٹیج کے بارے میں آپ کو آلریڈی بتا چکی ہوں. سی سی ٹی وی فوٹیج جو سامنے آئی ہے وہ بڑی دردناک ہے کہ جس میں دیکھا جا سکتا ہے بڑا کلیئرلی، بڑا واضح، جو نور مقدم کے والد کے وکیل نے مجھے بتایا، انہوں نے خود نہیں دیکھی لیکن پولیس نے جس طرح سے ان کو بریف کیا ہے کہ اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ بالکنی سے اوپر چھلانگ ماری ہے، نیچے زمین پر آ کر گری ہے اور پھر بڑی مشکل سے اس نے اپنے آپ کو اٹھایا ہے، اٹھ کر بھاگی ہے. اور جو سیکورٹی گارڈ کا کیبن وہاں پر موجود تھا وہاں پر اس نے خود کو بند کرنے کی کوشش کی ہے. آس پاس لوگ بھی موجود تھے، غالباً کچھ گلی والوں نے بھی، جو علاقے کے لوگ ہیں انہوں نے بھی کچھ نے دیکھا ہے، جو کہ اس فوٹیج میں، کیونکہ میں نے خود نہیں دیکھی، مجھے جس طرح سے بتایا گیا ہے میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، کیونکہ میں نے یہ فوٹیج خود نہیں دیکھی اس لیے. تو مجھے یہ بتایا گیا کہ آس پاس جو لوگ موجود تھے انہوں نے بھی دیکھا، سیکورٹی گارڈ نے بھی دیکھا، جو ملازمین موجود تھے وہ بھی یہ دیکھ رہے تھے. پھر اس کے بعد اوپر ظاہر جعفر کو انفارم کیا گیا اور ظاہر جعفر نیچے آیا اور اس کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا واپس اوپر لے کر گیا ہے. تو یہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے گھر کی، یہ تو پولیس حکام دیکھ چکے ہیں اور اسی کی بنیاد پر مزید آگے تحقیق کی جا رہی ہے. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بدھ تک، کیونکہ بدھ کو دوبارہ اس کی پیشی ہے، اور بدھ تک بہت ساری چیزیں نور مقدم قتل کیس میں اور بھی کھل کر سامنے آ جائیں گی کہ کیا واقعی جو بیانات یا جو خبریں، جس طرح کی خبریں دی جا رہی ہیں
میڈیا کو بھی دی جا رہی ہیں کہ وہ بھی چلائیں. تو کیا پولیس اس میں کچھ گیم گڑبڑ کرنے کی کوشش کر رہی ہے یا پھر واقعی یہ ساری چیزیں ہو چکی ہیں؟ یہ کل کے دن شاید مزید ہمیں پتہ چل سکے. لیکن فی الحال جو نور مقدم کے والد کے وکیل ہیں انہوں نے ان تمام باتوں کو مسترد کیا ہے کہ نہ ہی تو کوئی اعترافی بیان ظاہر جعفر کی طرف سے دیا گیا ہے اور نہ ہی کسی ڈرائیور نے کوئی بیان دیا ہے. البتہ ان کے والدین وہ بڑا کلیئر ابھی تک اس اسٹانس پہ ہیں کہ ہم مجرم کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے, ہم ظالم کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. وہ چاہے ہمارا بیٹا ہی ہو لیکن ہم اپنے بیٹے کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اگر آپ کو ڈیٹیلز پسند آئی ہیں تو پلیز اپنی رائے ضرور دیجیے گا کمنٹ میں, تاکہ پتہ چل سکے کہ ہم جس ٹاپک پر اسپیسیفکلی بات کر رہے ہیں اس کے حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں. اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.